لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا چلیے مکہ پہنچ رہے ہیں تو ہوتا کیا ہے بہت سے لوگ بڑے بڑے کام کرتے ہیں اور احساس نہیں ہوتا کہ کیا کر رہے ہیں بھائی وہ احساس کے ساتھ وہ فیلنگ کے ساتھ کریں تو بات ہی الگ ہے مکہ پہنچ رہے ہیں نا تو چلیے مکہ کے تعلق سے اپنے آپ کو کچھ چیزیں یاد تو دلا دو یہ وہ شہر ہے جس کی قسم اللہ نے کھائی ہے لا لا یعنی نہیں مطلب سارے جو اعتراضات ہیں اس کو سب کو نہ کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ اور کہتا ہے اللہ رب العالمین اقسم بهذا البلد میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں تو اس شہر وہ شہر میں آپ داخل ہو رہے ہیں ہاں ہم اس شہر میں ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں اس باتوں میں ان باتوں میں ہم داخل ہو رہے ہیں تو یہ مقام پہچانو میرے بھائی یہ وہ شہر ہے وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ جسے اللہ نے کہا یہ امانت یہ سیکیورٹی محفوظ شہر ہے یہ وہ شہر ہے جو محفوظ شہر ہے اور فَإِنَّ هَذَا بَلَدٌ حَرَّمَ اللَّهُ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ یہ وہ شہر ہے جس کی حرمت اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو بنایا تب سے رکھا ہے مکہ شہر کی حرمت سینکٹیٹی سیکرٹنس اس میں اس وقت سے ہے یہ وہ شہر ہے جس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہیں یہ جو پابندیاں ہوتی ہیں ہنٹنگ وغیرہ پر اور پھر دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ واللہ اللہ کی قسم انکی اے مکہ مکہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کر رہے ہیں لخیر ارض اللہ اے مکہ تو بہترین زمین اللہ کی بنائی ہوئی بہترین زمین واحب ارض اللہ اللہ اور وہ زمین ہے جس سے سب سے زیادہ اللہ محبت کرتا ہے ولولا انی اخرجت منک میں خرچ تو اگر مجھے یہاں سے نکالا نہیں گیا ہوتا تو میں کبھی نہیں نکلتا یہ ہے سنن ترمذی کی صحیح حدیث اور مکہ کے کئی نام ہیں جیسے بکہ اب بیت العتیق اور کئی سارے اور ایک چیز اب جب حرم میں داخل ہو رہے ہیں تو حرم کا بھی مقام ایک بار دل میں رہے وہ کہ کون سی جگہ ہے ان اول بیت وضع للناس سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا جو اللہ کا گھر عبادت کا گھر للذی ببکہ یہ وہ ہے جو بکہ میں بکہ مکہ کا دوسرا نام ہے بکہ مبارکن بابرکت ہے یہ بابرکت برکتیں ہیں یہاں برکتیں وہدن ہدایت ہے ہدایت کیسے کئی نشانیاں ہیں یہاں پر کئی نشانیاں ہیں للعالمین سارے عالمین کے لیے سارے عالمین کے لیے نشانیاں ہیں تو ہم یہاں داخل ہو رہے ہیں تو اپنے آپ کو اس کا مقام یاد دلاؤ ایسی مت جاؤ بھائی بغیر احساس کے بغیر فیلنگ کے بس چلے گئے ایسے نہیں ہونا چاہیے وہ احساس کے ساتھ جب جائیں گے تو انسان کے دل میں عبادت میں اور خلوص پیدا ہوگا اور پھر اللہ نے کہا فیہ آیاتٌ بینّاتٌ مقام ابراہیم اس میں واضح نشانی ہے مقام ابراہیم میں ومن دخلہ کان آمناً جو اس میں داخل ہو گیا وہ حفاظت میں ہے تو یہاں جو مقام ابراہیم ہے اس کا مقام ہے تو میرے بھائیوں آئیے تھوڑا سا ایک حرم کا ٹور ہم کر لیتے ہیں مختصر مقام ابراہیم کون سی جگہ ہے جس پر ابراہیم علیہ السلام چڑھ کے کھڑے ہوئے تھے کعبہ بناتے ٹائم پر اسماعیل علیہ السلام نیچے سے انہیں پتھر دے رہے تھے تو مقام ابراہیم پہلے آپ دیکھیں گے کہ یہ اس دیوار سے ملا ہوا تھا عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں انہوں نے اسے تھوڑا دور کر کے یہاں رکھا کئی سارے لوگوں کو آپ دیکھیں گے اسے چومتے ہوئے ملیں گے لیکن اسے چومنے کی کوئی دلیل نہیں ملتی ہم لوگ اس پہ آتے ہیں اور ایک چیز فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ عبادت کرو اس گھر کے رب کی
हम इसकी पूजा नहीं कर रहे हैं, जैसे कई गैर मुस्लिम बोलते हैं, बोले तुम लोग इसकी पूजा करते हो, नहीं हम लोग इसकी इबादत नहीं, इसके रब की इबादत करते हैं, ये घर के, ये जो काबतुल्ला अल्लाह का घर है उसके रब की इबादत करते हैं। तो ये देखने के बाद चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये कई जो मरहले हिस्ट्री से गुजर के आया, शेख ने कुछ बताया आपको, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के एहसान से आप लोग जिस वक्त पे जा रहे हैं तो नीचे का हिस्सा माशाल्लाह पूरा तैयार है, काफ़ी सहूलतें हो गई है, और फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर टेरेस सब के सब ऑपरेशनल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फर्स्ट फ्लोर भी ऑपरेशनल हो गया है, सेकंड फ्लोर भी ऑपरेशनल हो गया है, टेरेस भी ऑपरेशनल हो गया है। और टेरेस अगर आप देखें तो थोड़ा बाहर निकला हुआ है, जब बाहर निकला हुआ है तो टेरेस और बड़ा भी है, और राउंड जब करते हैं तो नॉर्मली फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर से जो तवाफ होता है वो 7 times बड़ा हो जाता है, 7 times। लेकिन टेरेस पे क्योंकि थोड़ा बाहर है तो कुछ एक सहूलत होती है, लेकिन ज्यादा रश के टाइम पे टेरेस खुला होता है उस चीज के लिए। चलिए हम लोग आगे आते हैं। अब हम आ रहे हैं मस्जिद हरम, मस्जिदुल हराम में दाखिल होने के ताल्लुक से। इससे पहले आप होटल पहुंचते हो, होटल पहुंचकर सामान रखिए, आप किस हाल में है, एहराम की हालत में, एहराम की पाबंदियां लाजिम है, ध्यान रखिएगा। होटल पहुंचते हैं, सामान रखते हैं, बहुत थक गए हैं, तो क्या करेंगे, अभी जाके करना होगा, बहुत लोग कहेंगे, लेकिन ऐसा है नहीं, सो जाओ, थोड़ा आराम कर लो, थोड़े फ्रेश हो जाओ, अच्छे से करना, उमरा करने आए हो, हज करने आए हो तो थोड़ा आराम करके जाइए, कोई मसला नहीं, गुसल लेना है गुसल ले लो, नो प्रॉब्लम, फ्रेश हो जाओ, तो करके जा रहे हैं, नो प्रॉब्लम, आप फ्रेश हो जाएं। कई बार क्या होता है, यहाँ से वहाँ पहुँचने में हज के टाइम पे बहुत रश होता है, जिद्दा में बहुत डिले हो जाता है, जिद्दा से मक्का जो आमतौर पे तो 1 घंटे का रास्ता है, लेकिन हज के टाइम पे 3-3.5 घंटे भी लग जाते हैं। तो आदमी अगर बहुत थक गया है तो उस हाल में जाके उमरा करेगा तो बहुत नहीं कर पाएगा, थोड़ा आराम करके जाओ, कोई मसला नहीं है। इसमें हम देखते हैं कि दाखिल होने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि कुल्लू फिजाजी मक्का तरीकुल मुमनहरुन, सारी मक्का की जो गलियां हैं वो सब रास्ता है और कुर्बानी की जगह भी है, अबू दाऊद की सही हदीस है। तो ये जो सारे गेट्स हैं, अभी थोड़ा सा स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज हो गया, गेट्स भी बड़े बने हैं, और ये पुरानी फोटो है, तो ये जो गेट्स हैं आप देख लें, फाइनली आप जब पहुँच रहे हैं तो जिस गेट से दाखिल होने वाले हैं वो गेट का नाम और नंबर नोट करें, आपस में एक दूसरे को याद दिला दें। मैं मशवरा ये देता हूँ कि अगर आपके फ़ोन में गूगल मैप्स है तो गूगल मैप्स में अपना होटल का लोकेटर लगा दो। लोकेटर कैसे लगाते हैं, गूगल मैप खोलो, ऊपर से लोकेशन ऑन करो, दबा के रखिए उसका वो जो लोकेटर आएगा, फिर उसके ऊपर क्लिक करिए और उसको स्टार कर दीजिए, स्टार कर देंगे तो सेव हो जाएगा, उसको नाम दे दीजिए होटल, ताकि वापस आने में आपको मैप में आप देख के भी आ सकते हैं, कभी कोई आगे पीछे हो गया तो कोई दिक्कत ना हो। होटल का कार्ड ले लें, कभी कार्ड से वहाँ के जो टैक्सी ड्राइवर्स वगैरह वो सब लोग हैं वो आपको वहाँ तक गाइड कर देंगे, ये भी एक बहुत आसान तरीका है, लेकिन लोकेटर एक अच्छी चीज़ है, आप किसी से पूछे बगैर भी जा सकते हैं। जब गेट पर पहुँचते हैं तो मीटिंग पॉइंट फिक्स कर लीजिए कि देखो उमरा ख़त्म करके यहाँ पर मिलना है, और मैं आपको मशवरा तो ये दूंगा कि बहुत इत्मीनान और सुकून से अच्छी उमरा करनी है आपको तो साथ वालों को, थोड़ा जल्दी वाले होते हैं कुछ लोग, चलो जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे, आके बड़ाई भी मारते हैं कि हमने तो 1 घंटे में 1.5 घंटे में ख़त्म कर दिया, अरे क्या काम किया आप, इतना दूर से आए हो, खास इबादत करने आए हो, इत्मीनान से करो, क्या जल्दी है तुम्हें। तो बहुत से लोग जल्दी वाले होते हैं जो आपको बहुत स्टेज पर भगाएंगे और करने नहीं देंगे कुछ भी, तो उन्हें कहो आप ऐसा करो जाओ यहाँ पर मिलना, लास्ट में यहाँ पर मिलेंगे, फलां जगह पर मिलेंगे, होटल पर मिलेंगे, फिक्स कर दीजिए, तो ये एक अच्छा रहता है। ये न्यू प्रोजेक्टर, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये पोर्शन पूरा बन चुका है अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये न्यू एक्सटेंशन है जो किंग अब्दुल अजीज एक्सटेंशन पूरा है, ये इस तरह से है, इसे कैसे बनाया गया है कि पीछे का सहन जो है ये खुला है, ये एनक्लोज्ड है, ये है पुराना पोर्शन। तो हम ये देख रहे हैं कि ये यहाँ की कैपेसिटी इससे भी ज़्यादा हो चुकी है और इसका और भी बहुत बड़ा प्लान है आगे का। तो ये जो पीछे का सहन है, यहाँ बहुत सारे टॉयलेट्स हैं, यहाँ पे भी आपको टॉयलेट्स मिल जाएंगे, टॉयलेट्स वगैरह देख लें, और वैसे तो आप होटल से आएंगे तो फ्रेश होके आ सकते हैं, लेकिन नमाज के वक्त पे पहुँच रहे हैं तो नमाज पढ़ लीजिए। तो हम ये देख रहे हैं कि ये सारी यानी अल्हम्दुलिल्लाह सहूलतें हैं आज अल्लाह के एहसान से। यहाँ से अगर आपकी होटल इस साइड पर है, जो हम देख रहे हैं आजकल इस साइड पर बहुत सारी होटल्स बनी हैं नई, तो वहाँ से अगर आप आ रहे हैं आप देख लीजिए किस साइड से मैं आया, ये चल के यहाँ से गुजर के आया हूँ,
کہاں سے آیا ہوں وہ دیکھ لیجئے آپ کا راستہ اور اس مطابق آپ کر سکتے ہیں. یہ اس اینگل سے بتایا گیا اسی کو. چلیے فیوچر پروجیکشنز. چلیے ہم ابھی داخل ہونے والے ہیں. ہر گیٹ کا ایک نمبر ہوتا ہے, آپ وہ نمبر نوٹ کریں گے. تو چلو بند گیٹ بتایا گیا لیکن کھلے گیٹ میں بھی نمبر ہوتا ہے. جب اگر آپ مان لیجئے کہ چپل جوتے کو کسی شو شیلف شو ریک میں رکھ رہے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, رکھ سکتے ہیں, لیکن اس کا نمبر نوٹ کر لیں. اگر ساتھ میں لے کے گھومنا ہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں, لیکن نہیں کرنا ہے کہیں پہ رکھ دینا ہے سیف. کوئی شیلف دکھ رہی ہے تو شیلف کا, ہر شیلف کا نمبر ہے. تو گیٹ کون سے گیٹ کے پاس کون سی شو ریک ہے وہ دیکھنا اچھا رہے گا انشاءاللہ. اوکے, اب ہم داخل ہوئے مسجد میں. داخل ہونے کی دعا اعوذ باللہ العظیم. بہت سے لوگ صرف یہ لاسٹ حصہ پڑھتے ہیں لیکن یہ بھی ثابت شدہ ہے صحیح حدیثوں سے. اعوذ باللہ العظیم, جو عظیم العظیم اللہ تعالیٰ ہے میں اس کی پناہ مانگتا ہوں. وہ بھی وجہ الکریم, اس کے کرم وال کرنے والے چہرے کی ذریعے پناہ مانگتا ہوں. وہ سلطان القدیم, اس کی جو پرانا ہمیشہ ہمیشہ سے جو اللہ تعالیٰ کی حکومت کنٹرول ہے. من الشیطان الرجیم, شیطان الرجیم سے کی کہ شر سے میں اللہ اس سے پناہ مانگتا ہوں. ان تمام چیزوں کو ذریعہ بنا کے ہم مانگ رہے ہیں. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. بسم اللہ والصلاۃ والسلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ کھول دے میرے لیے تیرے رحمت کے دروازے. جب کعبے کو فرسٹ ٹائم دیکھیں تو ہمیں عبداللہ ابن عباس سے ملتا ہے کہ انہوں نے وہاں پر دعا کی. عمر رضی اللہ عنہ سے ہمیں ایک دعا ملتی ہے, اللہم انت السلام ومنک السلام فحیینا ربنا بالسلام. کہ اللہ تو ہی تو سلام ہے, السلام اللہ کے ناموں میں سے ہے, سلامتی والا. ومنک السلام, تجھی سے تو سلامتی ملتی ہے. فحیینا ربنا بالسلام, اللہ ہمیں زندگی دے جو ہم سلامتی کے ساتھ گزار دیں. تو یہ دعا ہمیں ملتی ہے, اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں. اور داخل ہونے کے بعد جب پہلی بار نظر پڑے کعبے پر تو ہمیں صحابی رسول سے ملتا ہے کہ انہوں نے کیا. آپ بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں, جو جلدی والے ہیں ان کو یہاں سے آگے بھیج سکتے ہیں کہ آپ لوگ چلے جاؤ, میں اطمینان سے کروں گا. مشورہ دے رہا ہوں کیونکہ حج مبرور کے گول سے جا رہے ہیں. بہت سے لوگوں کا گول ویسا نہیں ہوتا ہے بڑا, جتنا بڑا گول ہے اس کے لیے ویسی محنت کرے گا آدمی. آگے داخل ہونے کے بعد عام طور پہ مسجد میں ہم دو رکعت پڑھتے ہیں نا, تحیت المسجد. حرم کے اندر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ تھا, داخل ہونے کے بعد سیدھا گئے حجر اسود, دو رکعت نماز پڑھ کے نہیں گئے. تو یہاں پہ سنت یہ ہے کہ جو طواف ہم کرنے والے ہیں یہ خود بدل ہے اس کا, مطلب یہاں پہ دو رکعت نماز پڑھنا نہیں ہے اگر آپ طواف کرنے والے ہو. ہاں طواف نہیں کرنے والے ہوتے, بیٹھنے والے ہو تو پڑھ کے بیٹھو, لیکن طواف کر رہے ہو تو دو رکعت پڑھنے کے بعد طواف کروں گے ایسا نہیں ہے. تو کچھ لوگ آپ کو ملیں گے دو رکعت پڑھتے ہوئے, بولے ابھی ڈائریکٹ نہیں جائیں گے, دو رکعت پڑھیں گے پھر جائیں گے. وہ دو رکعت کب پڑھنا ہے؟ اگر بیٹھنے والے ہو تو. آپ سمجھ گئے نا دونوں میں فرق؟ جی. حجر اسود کی طرف جاتے ہیں. حجر اسود کی طرف جا کر ہمیں کیا ملتا ہے؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بوسا دیا, اور بوسا دینے کے بعد انہوں نے طواف شروع کیا. تو اگر خالی ہو جو نہیں ہے تو بوسہ دینا ہمیں ملتا ہے, لیکن اس کا کوئی چانس نہیں ہے. چانس تو بہت ریئر ہوتا ہے. کیسے ہوگا میں آپ کو بتاتا ہوں. فرسٹ میتھڈ تو یہ ہو گیا, بوسہ نہیں دے سکتے, ہاتھ ٹچ کر سکتے ہو تو ہاتھ ٹچ کر کے ہاتھ کو چومنا ملتا ہے. غور کریے, اگر چھوئے ہیں تو چھونے کے بعد چومنا ملتا ہے, لیکن نہیں چھوئے ہیں تو کیا ملتا ہے؟ تیسرا, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث ہے, عمر ابن خطاب سے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا عمر, اے عمر, انک رجل قوی, تم بہت مضبوط آدمی ہو, ماشاءاللہ تم ایک مضبوط آدمی ہو, لا تزاحم علی الحجر, حجر اسود کے پاس لوگوں کو دھکا مت دینا. دیکھیے آج کیا ہو رہا ہے, اس کے خلاف کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. فتوز الضعیف, کمزوروں کو تکلیف پہنچانا مت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ عنہ سے کہہ رہے ہیں, ان وجدتا خلوہ, اگر خالی ملے, فاستلم ہو تو استلام کر لینا, ہاں استلام بوسا دے دینا, نو پرابلم. والا, اگر خالی نہ ملے, فاستقبل ہو, اس کی طرف رخ کرنا. کس کی طرف؟ حجر اسود کی طرف. فاستقبل ہو, رخ کرنا, فا
فَحَلِّلْ وَقَبِّرْ بِسْمِ اللَّهِ اللَّهُ اکبر کہہ دینا. کیا کرنا ملتا ہے؟ اس طرف رک کر کے بسم اللہ اللہ اکبر. تو ہاتھ سے ہمیں ایک ہاتھ سے اشارہ کرنا ملتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر. کئی لوگ کیا کرتے ہیں اسے کر کے چومتے ہیں, چومنا نہیں ملتا ہے. کئی لوگ اس طرح سے فلائنگ کس جیسے کے بھیجتے ہیں, نہیں ملتا ہے. کچھ لوگ دو ہاتھ سے کرتے ہیں جیسے تکبیر, ہم لوگ تکبیر تحریمہ میں کرتے ہیں, ایسے دو ہاتھ سے کرتے ہوئے ملتے ہیں, نہیں ملتا ہے. اور بہت ساری دوسری چیزیں ہمیں ملے گی اس میں, میں آپ کو بتاتا ہوں. حجر اسود کا مقام, حجر اسود کا جو مقام ہے, دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَبْعَثَنَّ اللَّهُ الْحَجَر, اللہ تعالیٰ اس حجر کو زندہ کرے گا. یوم القیامہ, قیامت کے دن. وَلَهُ عَيْنَان, اس کی دو آنکھیں ہوگی. يُبْصِرُ بِهِمَا, وہ دو آنکھوں سے دیکھے گا. وَلِسَانٌ, زبان ہوگی. يَنْطِقُ بِهِ, جس سے وہ بات کرے گا. يَشْهَدُ بِهِ لِمَنِ اسْتَلَمَهُ بِحَقٍّ, وہ لوگوں کے تعلق سے گواہی دے گا جن لوگوں نے استلام کیا اسے صحیح طرح سے. اب عام طور پہ فرشتے تو ہے ہی ریکارڈ میں, لیکن یہاں پہ حجر اسود بھی گواہی دینے والا ہے. تو جو لوگ وہاں جا کے گڑبڑ کرتے ہیں, لوگوں کو دھکا دیتے ہیں, پریشان کرتے ہیں, تکلیف پہنچاتے ہیں, تو وہ لوگوں کو ڈرنا چاہیے, یہاں حجر اسود بھی گواہی میں شامل ہے. اور دیکھیے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا انما مسل حجر والحجر الاسود ورکن الیمانی, حجر اسود اور رکن یمانی کو جو چھونا, صرف چھونے مل گیا, یحتان الخطایا حتن, اس سے گناہ معاف ہوتے ہیں. رکن یمانی کون سا ہے؟ لائیے ابھی کعبے کا ماڈل ہے جی. جب پہلی بار کعبہ دکھتا ہے تو ایسے ہی اپنے الفاظ میں دعا کرنا ہمیں ملتا ہے. جب پہلی بار نظر پڑتی ہے تو دعا کر سکتے ہیں قبلہ رخ ہو کر, اور وہ بھی ہوگا یہاں پر. جی لے آئیے, نکال دیجیے. چلیے تھوڑا ایک ماڈل صرف ڈیمانسٹریشن کے لیے ہے, یہ تھوڑا بڑا بن گیا ہے لیکن کم سے کم ایک آئیڈیا کے لیے. داخل ہونے کے بعد جانا ہے سیدھا حجر اسود کے پاس. اگر آپ یہاں سے داخل ہوئے ہیں, یہاں سے داخل ہوئے ہیں تو چلتے رہیے کراؤڈ کے ساتھ, یہاں پہنچیں گے. ہمیشہ آپ کو کعبہ کون سی سائڈ پہ دکھے گا, لیفٹ سائڈ یا رائٹ سائڈ؟ لیفٹ سائڈ پہ دکھنا چاہیے, رائٹ سائڈ پہ نہیں دکھنا چاہیے. اگر یہاں داخل ہوئے, پیچھے پیچھے سے جگہ ہے جا سکتے ہو تو ٹھیک ہے, کراؤڈ کو پریشان مت کریے. ہاں بہت سے لوگ کراؤڈ کو پریشان کر کے جانا بہادری سمجھتے ہیں, ایسا نہیں ہے. تو کیا کریں, داخل کہیں سے بھی ہوئے آپ کو حجر اسود کی طرف جانا ہے. ایک اور نشانی کیا ہے اس کی, حجر اسود کی نشانی تو یہ حجر اسود تو خود ہے ہی, ایک اور نشانی کون سی بتائیے؟ گرین لائٹ. گرین لائٹ, دیوار پہ آپ کو ہری لائٹ دکھائی دے گی. ہری لائٹ یعنی حجر اسود آ رہا ہے. ایک زمانہ تھا جب یہاں زمین پر بھی لائن ہوتی تھی, لیکن ہوتا کیا تھا, لوگ اسی لائن پہ جا کر پھر بسم اللہ اللہ اکبر کرتے تھے, تو ایک پورا ٹریفک جام ہو جاتا تھا یہاں پہ. تو فائنلی وہ لوگوں نے لائن نکال دیے, ہر کوئی اپنے حساب سے اپنی لائن لے لیتا ہے پھر, کیونکہ اس کے اندر لائن ایسے فکس کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے اینگل سے ایسی لائن ویسی لائن وہ نہیں بتایا. وہ جنرلی فستقبل ہو, اس طرف رخ کرو, اپنے طرف سے کوئی آدمی رخ دیکھ لے گا, ہاں میرا رخ ہو گیا. تو ہر آدمی پھر وہ ایک لائن پکڑ کے نہیں کر رہا ہے, اس میں تھوڑا فلیکسیبلٹی ہے. اوکے, تو ہم یہاں پہنچ رہے ہیں. پہنچنے کے بعد طواف شروع ہوتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر. ایک طواف از اکول ٹو کتنے راؤنڈ؟ 7 راؤنڈ. 7 راؤنڈ از اکول ٹو 1 طواف. طواف کرنے میں اگر یہاں کراؤڈ زیادہ ہے, خاص طور سے اگر آپ کے ساتھ میں لیڈیز ہیں, آپ انہیں لے کر جا رہے ہو, تو آپ پیچھے پیچھے طرف سے کرو. وہاں پہ بھی بہت زیادہ رش ملے, فرسٹ فلور پہ جائیے, سیکنڈ فلور پہ جائیے, ٹیرس پہ جائیے, اطمینان سے کریے. جہاں پہ دھکا پڑ لگے یا اس طرح کے امکانات ہو, وہاں سے تھوڑا سنبھال کے کرائے تو زیادہ بہتر ہے, ویسے ہی کرنا بہتر ہے. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں.
حجر اسود کی ایک اور فضیلت اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحجر الاسود من الجنہ حجر اسود جنت کا پتھر ہے وَقَانَ أَشَدَّ بَيَادًا مِنَ الثَّلْجِ حجر اسود ایک وقت تھا جب سنو ہوتا ہے نا سلج سنو سے یعنی جو اولا ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ سفید ہوا کرتا تھا حَتَّى سَوَّدَتْهُ خَتَایَا أَهْلِ الشِّرْكِ یہاں تک آکے شرک والے لوگوں کی خطاؤں نے اسے کالا کر دیا یعنی یہ ایک بات جو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا غیب کی خبروں میں سے ہم اس بات کو مانتے ہیں حجر اسود کو بوسا دینا ملتا ہے رکن یمانی یہ جو دوسرا کونا ہے نا رکن یمانی حجر اسود کے بازو میں آپ کو یہ حصہ دکھائی دے گا جو ہے دروازہ ہاں کعبے کا دروازہ یہاں پر ہے یہ رکن یمانی رکن یمانی کو کیا کرنا ملتا ہے چھونا ملتا ہے کیا ہوگا اس سے گناہ معاف ہوتے ہیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کراؤڈ میں کسی کو انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے اسے چھونے میں حجر اسود کے پاس ہی زیادہ کراؤڈ ہوتا ہے تو موقع دیکھ کر آدمی وہاں چھوئے چھونے کے بعد ہاتھ کو بوسا دینا نہیں ملتا حجر اسود کو چھوتے ہیں تو اس کے بعد بوسا دینا ملتا ہے رکن یمانی کو بوسا دینا ملتا ہے نہیں ملتا ہے اب دیکھیے پیاری حدیث سالم بن عبداللہ کہہ رہے ہیں اپنے والد عبداللہ بن عمر صحابی رسول سے لم ارى النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نہیں دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یستلیب من البیت کہ انہوں نے بوسا دیا گھر کعبۃ اللہ کا الا رکنین الیمانین مطلب استلام کرنا چھونا وغیرہ نہیں ملتا ہے سوائے رکنین الیمانین سوائے یہ دو کونے کے انہیں عربی میں ریفر کرتے ہیں تو رکنین الیمانین کہہ دیتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے نہ ملے کوئی بات نہیں دیکھیے ایک بات یاد رکھیے کوئی نیکی کرنے نہیں ملے کوئی بات نہیں نیت کرو کہ اگر ہوتا تو میں ضرور کرتا کسی کو حجی کرنے نہیں مل رہا ہے وہ کیا کر رہا ہے نیت کر رہا ہے تو وہاں نہیں کرنے مل رہا ہے تو نو پرابلم اگر آپ کی جلدی کی فلائٹ ہے تو چانس ہے کہ ایک وقت ہوتا ہے شروع میں جب لوگ لائن لگا کر کے بوسا دیتے ہیں ہاں اور وہاں سیکیورٹی گارڈ تھوڑا کنٹرول کر کے کراتے ہیں لیکن جہاں رش بڑھتا ہے وہاں پر یہ موقع نہیں ملتا اب ہم ملتزم کے بارے میں دیکھیں گے ملتزم کیا ہے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دروازے کے نیچے کا جو حصہ یہ ہے ملتزم ملتزم کہیں گے ایکچولی صحیح ورڈ یہ ملتزم اس کا اس کے بارے میں ایک صحیح حدیث ہے صحیح بات تو یہ وہ حصہ نہیں ہے کون سا حصہ ہے ہم پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں قال ابن عباس ھذا الملتزم بین الرکن والباب ملتزم جو ہے بین الرکن والباب حجر اسود اور دروازے کے درمیان کا حصہ ہے رانگ ایڈریس ملا ہے لوگوں کو ہاں اس کے حجر اسود اور کعبے کے دروازے کے بیچ کا حصہ ہے اس کی ایک فضیلت ہمیں ملتی ہے بین الرکن والباب یہ کیا ملتا ہے کانا یدعو صدرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے وہ وجہ ہو اپنے چہرے وہ ذراعی دونوں پنجے وہ کف دونوں ہاتھ اور دونوں پنجے دونوں یہ فور آرمس اور دونوں پنجے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لگا کر وہاں پر دعا کرتے تھے بین رکنی والباب حجر اسود اور کعبے کے دروازے کے درمیان تو یہ ہے ملتزم موقع ملے تو کریے نہیں ملے تو کوئی مسئلہ نہیں باقی اس کے علاوہ جو چاروں طرف سے لوگ چمٹے ہوئے ہیں یہ سب غیر ثابت شدہ ہے چاروں طرف سے لوگ بوسا دے رہے ہیں کعبے کو یہ سب ثابت شدہ نہیں ہے کہ کہاں سے پتا چلا ابھی ہم نے حدیث دیکھی ہم نے ایک حدیث مس کیے اس میں آتا ہے کہ عمر بن خطاب نے دیکھا کسی کو تو کہا کہ کیا تم نے دیکھا اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ کہیں پہ استلام کیا تو کہا نہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے بہترین نمونہ کون ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ کوئی اور ہے آج کی پبلک ہے تو لوگ تو کیا کیا کرتے ہیں وہ ہم ابھی دو منٹ میں دیکھیں گے انشاءاللہ اس کے اندر غلطیاں میں بہت ساری غلطیاں ہیں بہت سے لوگ اپنے کفن کی چادر لے جا کر کعبے کی دیوار پر ملتے ہیں کسی نے ان کو پتہ نہیں کہاں سے پتہ چلا کہ یہ کعبے کی دیوار پہ اگر ملا ہوا ہے تو اس سے ہمیں قبر میں شاید مدد ملے گی جو چیز سے مدد ملے گی وہ تو نہیں کر رہے ہیں ارے اس سے کم محنت میں مدد مل جائے گی قبر میں مدد چاہیے اس کا طریقہ ہے سنت میں الحمدللہ وہ چیز کریے یہ غیر ثابت شدہ چیزوں سے الٹا پریشانی ہونے والی قبر میں جو ثابت شدہ بات ہمیں ملتی ہے تو میرے برادرز جو ہر طرف سے لوگ چپکے ہوئے ہیں چمٹے ہوئے ہیں کچھ لوگ کینچی لے کر آتے ہیں
क्या करते हैं कैंची से काबे का जो जिलाफ है वो कट करके लेके आते हैं, चोरी करते हैं। यहां तक आके लास्ट लास्ट के जो दिन होते हैं जब जिलाफ बदला हुआ होता है तो वो लोग उसको फोल्ड करके ऊपर कर देते हैं। क्यों मालूम है? ये हज करने वाले लोगों से बचाने के लिए जिलाफ को, क्योंकि जब बहुत क्राउड हो जाता है कंट्रोल करना मुश्किल। तो उसमें भी लोगों ने एक नई स्टोरी बनाई, कहा भी काबा भी अहराम में है। हाँ, लेकिन सही बात क्या है, ये सारी चीजें लोग करते हैं। कोई जाके वहां मल रहा है, लोग धक्का दे दे के काबे की सारी दीवारों पे चिपटे हुए हैं, वहां पे खास दुआ करते हुए मिलते हैं। भाई दुआ दूर से करो, आराम से करो, कोई मसला नहीं। यहाँ पे चिमट करके करने की दलील नहीं मिलती, ये बिदत है, गैर साबित शुदा है। यहाँ जज्बा काम नहीं आएगा, यहाँ पे सही साबित शुदा चीज करो वो काम आएगी। चलिए हम स्टार्ट कर रहे हैं तवाफ। तवाफ में हम शुरू करते हैं और बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर से तवाफ स्टार्ट हुआ। कितने राउंड्स हैं? 7। हर राउंड के बिगनिंग में बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर होगा, हर राउंड के बिगनिंग में। लेकिन शुरू करने से पहले क्या, कौन बताएगा? तवाफ शुरू करने से पहले क्या? हाँ, सीधा कंधा खोलना है मर्दों को, याद रखेंगे। अच्छा देखिए, तवाफ जो है ना, अलग अलग टाइप के तवाफ होते हैं, 4 टाइप के तवाफ होते हैं। जरा एक चीज क्लियर समझ लीजिए, फर्स्ट तवाफ जो ये उमरा वाला तवाफ जो आप कर रहे हैं, या जो लोग हज कुरान कर रहे हैं उनके लिए तवाफ अल कुदूम है, वो भी सेम दर्जा है, तो ये एक हो गया। दूसरा नफिल तवाफ भी मिलता है, नफिल तवाफ वो भी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा एक है तवाफ इफादा जो हज में करेंगे, तवाफ इफादा जिसमें बहुत ज़्यादा सब लोगों को करना होता है ना, तो थोड़ा ज़्यादा रश होता है। थर्ड और चौथा जाते टाइम पे तवाफ अलविदा। जरा चेक करो इनमें से किस में अहराम में है। फर्स्ट तवाफ, तवाफ उमरा अहराम में है, हाँ। नंबर 2 नफिल तवाफ में अहराम में है, नहीं। नंबर 3 तवाफ अल इफादा में मोस्टली नहीं होंगे, लेकिन क्या होगा हम देखते हैं। तवाफ अल विदा में नहीं है। इन चारों तवाफ में सिर्फ एक तवाफ में कंधा खोलना है, वो है तवाफ उमरा, फिनिश। हर तवाफ में खोलना नहीं है, ऑब्वियस बात है, ये जब नफल तवाफ कर रहे हैं तो अहराम में ही नहीं है, तो कंधा खोलने का सवाल ही नहीं है। तो कंधा खोलना है तो सिर्फ पहले तवाफ में खोलना है बस। कोई अगर अहराम में दिखा तवाफ कर रहा है लेकिन कंधा खुला हुआ नहीं है, तो उसको आप पॉइंट आउट कर सकते हो, खोल दो, मिस्टेक है। अहराम में होना तो कंधा खुला ही होगा, कंधा कवर्ड है, हो ही नहीं सकता, अगर है तो मिस्टेक है। तो कई बार पहले क्या होता था, कई कुछ दिन पहले तक, लेकिन जब से ज़्यादा क्राउड हो गया नहीं हो रहा है, लेकिन ऐसे कई सारे मुतवा खड़े होते थे और लोगों को करेक्ट करते आते, कंधा खोलो, ये चीज़ें बताते आते। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं तवाफ, और तवाफ में मर्दों ने कंधा खोला। पहले 3 राउंड में रमल करना है, रमल करना है। और देखिए उसकी हदीस, इब्न अब्बास रदिल्लाहु अन्हुमा, इब्न अब्बास बताते हैं, कदीमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबहु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा जब आए मक्का, قال المشركون, मुशिकों ने कहा, इन्नहु यक़दमु अलैकुम व क़द वहनहुम हुम्मा यसरिब, ये लोग आए हैं लेकिन सब कमज़ोर हो गए हैं। यसरिब में, मदीना में, मदीना का दूसरा नाम यसरिब है, उसमें एक बुखार था, बोले वहाँ के बुखार से ये लोग सब कमज़ोर हो गया है। किसने प्रोपेगेंडा किया? ये मुशिकों ने। उस ज़माने में भी होता था प्रोपेगेंडा मीडिया के ज़रिए, उस ज़माने की जो उनकी मीडिया थी उससे वो लोग प्रोपेगेंडा कर देते थे कुछ भी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, फ़ामरहुमन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया, अय्यरमुलु अश्वात सलास, कि 3 राउंड तक रमल करना है। रमल क्या है? स्लाइट जॉगिंग जैसा होता है, स्लाइट यानी टोस पे रहते हैं, हाँ टोस पे होते हैं, हल्का। ऑफ कोर्स क्राउड ज़्यादा हो तो भी उसका एक्शन थोड़ा होगा। 3 राउंड तक कब है रमल? रमल जो है ना, नफिल तवाफ में नहीं है, तवाफ इफादा में नहीं है, तवाफ विदा में नहीं है, सिर्फ तवाफ उमरा में। और कहाँ है? सिर्फ 3 राउंड में। 7 राउंड नहीं करना है, कुछ लोग 7 राउंड करते हैं। ये 3 राउंड में भी वाई यमशू मा बैन रुकनैन, ये दोनों के दरमियान, हजरे रुकने यमानी से हजरे असवद के दरमियान यमशू ना चलेंगे। हुआ क्या था, जो मक्का के मुशरिक थे ना, वो यहाँ की पहाड़ियों पे थे, वो लोग छोड़ के गए थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा यहाँ पर उमरा करने आए थे। कौन सा उमरा था ये? कौन सा उमरा था?
سلح حدیبیہ کے ٹائم پہ تو واپس بھیج دیے گئے نا, اگلے سال آؤ. یہ اگلے سال والا عمرہ تھا. جب وہ آئے تھے وہ لوگ یہاں پہ پہاڑی کے اوپر سے دیکھ رہے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے لے کے یہاں تک رمل کرنے کا, یہاں سے یہاں چلو. اچھا, اکثر جو دعا جو حج ٹریننگ کی دعائیں جو کتابیں ہوتی ہیں اس میں سات راؤنڈ کی سات دعائیں دی ہوتی ہیں جو غیر ثابت شدہ ہے. کیا آپ کو پتا ہے کوئی بھی ایسی فکس دعا, پہلے راؤنڈ میں یہ دعا پڑھنا, دوسرے راؤنڈ میں یہ دعا پڑھنا, تیسرے راؤنڈ میں یہ دعا پڑھنا, ایسی ڈیٹیل ملتی ہی نہیں کہیں. نہیں ہے تو ایک چیز ہے. کون سی چیز ہے؟ یہ دونوں کے درمیان ایک دعا ہے جو ثابت شدہ ہے, جو سب کو یاد ہوگی. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. صرف یہاں سے یہاں تک بس یہ ثابت شدہ ہے. یہاں سے پورا جو ہے وہ جو دعائیں ہیں نا جو لوگ پڑھتے ہیں. پھر ہوتا کیا ہے سنو, اب آدمی کو اتنی ساری دعائیں یاد نہیں ہوتی ہیں, سات راؤنڈ کی سات لمبی لمبی دعائیں, تو کیا کرتے ہیں لوگ, بک نکالتے ہیں, پھر ہاتھ میں بک ہے پڑھ رہے ہیں. اب پڑھتے پڑھتے کرو تو وہ فیلنگ جو ہوتی ہے نا دل کے اندر سے, جو آدمی دل کے اندر کیا آپ کو دعائیں یاد ہیں, کیا اذکار یاد ہیں, سبحان اللہ, الحمد للہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, جو دعائیں یاد ہیں, جو دعائیں یاد ہیں سب پڑھو, کوئی مسئلہ نہیں. اپنے الفاظ میں اللہ سے مانگ مانگ کے دعا کرنا ہے وہ بھی کر سکتے ہو. تو یہاں کیا ہے, پورے دل اور جذبے سے آدمی ہوتا ہے, وہاں پہ کتاب میں دھیان ہے پورا. پھر اور کیا کرتے ہیں, ایک آدمی کو لیتے ہیں گائیڈ کو, وہ گائیڈ آگے چلتا ہے, ربنا, پیچھے سب پڑھتے ہیں ربنا آتینا. تو یہاں کیا ہے نا, ساری جو دعائیں ہیں وہ ایسا پڑھوانے والا کوئی مل جاتا ہے, اس سے کیا پرابلم ہوتا ہے, وہ فیلنگ نہیں آتی ہے اور اجتماعی بن گیا, اور خود تو ڈسٹرب ہوتے ہیں بازو والوں کو بھی ڈسٹرب کر دیتے ہیں. ہاں, ایسے کوئی ٹولی مل جاتی ہے جو ایک آئے ہوئے ہیں تو بازو والے لوگ بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں, سب کے لیے ڈسٹربنس ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں یہ سات راؤنڈ کی سات دعائیں نہیں ملتی ہے. اچھا, یہاں پہ ایک بہت پیاری بات ہے. اب آپ جائیں گے تو وہ مکہ کے مشرک ہے پہاڑیوں میں دیکھ رہے ہیں وہاں سے, ابھی ہے, پھر اب کیوں کر رہے ہیں رمل؟ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا لا ندعو شیئن کن نفلہ علی حدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی ایک چیز بھی جو ہم لوگ کرتے تھے چھوڑنے والے نہیں. یہ تھا صحابہ کا جذبہ, ایک چیز بھی چھوڑنے والے نہیں ہم لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کرتے تھے. اور ہمارے لیے تربیت کیا ہے نا, آج دنیا میں تقریباً 180 کروڑ مسلمان ہیں. شروع میں نہیں تھے اتنے سارے مسلمان, یہ چند لوگ تھے آئے تھے یہاں پر, اور یہ لوگوں نے پروپیگنڈا کیا تھا, مشرکوں کا کنٹرول تھا مکہ پر وہ ٹائم پر, اور کیسے گزر گزر کے ہم تک اسلام پہنچا ہے. میرے بھائیوں, جب کرو نا تو وہ تاریخ کو آپ ریلیو کر رہے ہو, ہسٹری کو ریلیو کر رہے ہو. ہسٹری کے کئی چیزیں ریپیٹ ہونے والی ہے, آگے بھی ریپیٹ ہوگی, یاد ہے نا. ہسٹری کہاں ریپیٹ ہونے والی ہے بتائیے, صحیح کریں گے, کس کی ہسٹری ہے وہ؟ ہاں, ہاجرہ کی, وہ ہجری ہے, ہاں وہ ہسٹری ہے جس پہ ہم پھر سے چلیں گے. تو یہ سب چیز میں جو جذبہ آتا ہے نا, وہ یہ چیز یاد رکھ کے آتا ہے, خالی کرنے سے نہیں ہوتا ہے, اس کے پورے جذبے کے ساتھ کریے تاکہ گول ملے. گول کیا ہے؟ حج مبرور. ہاں, رجا کا یومی ولادت ہومو, یہ گول ہے. چلے آگے, تو رمل کرنا کریں گے اور وہ چیز کو یاد بھی کریں گے, کیسے کمزوری کے دور سے چند لوگ تھے, کیسے ڈر ڈر کے بچ بچ کے کیسے مضبوطی تک پہنچے, اللہ نے مکہ دیا, پھر کیسے ہم تک اسلام پہنچا کہ آج 180 کروڑ مسلمان ہیں الحمدللہ. آگے بڑھتے ہیں. تو یہ جو ہے طواف الاول میں ہی ہے, جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں صرف پہلے طواف میں ہی ہے اور کوئی طواف میں نہیں. چلیے آگے. اچھا, اس کے اندر ایک سوال لوگوں کا ہوتا ہے کہ دیکھیں اسلام تو سیگریگیشن میں بلیو کرتا ہے, عورتوں کی صفیں الگ ہوتی ہیں مردوں سے, عورتوں کا سیکشن الگ ہوتا ہے, حجاب ہے ان کا, سیگریگیشن ہے, لیکن یہاں پہ تو سب عورتیں بھی ہوتی ہیں مرد بھی ہوتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں عطا تابعی ہے, وہ کہتے ہیں وَقَدْ طَافَ نِسَاءُ النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَعَ الرِّجَالِ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں بھی تھے وہ بھی جنرل کراؤڈ کے ساتھ ہی انہوں نے طواف کیا, عورتوں کا کوئی الگ رو تھا, الگ رنگ تھی ویسا نہیں تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب سے پاک جگہ ہے جہاں پہ نماز کا اتنا بڑا اجر ہے, یہ حرم ہے جس کی حرمت ہے, ایسی جگہ پر عورتیں بھی ہیں وہ بھی طواف کر رہی ہیں,
لیکن مردوں کے لیے ٹریننگ بھی ہو جاتی ہے اور ٹریننگ کے لیے اس سے اچھی جگہ کیا ہو سکتی ہے ان کے لیے ٹریننگ بھی ہو جاتی ہے کہ اپنے آپ پہ فلا رفث ہم نے پڑھے تھے نا کوئی بے حیائی نہ ہو فلا رفث کوئی بے حیائی نہ ہو ولا فسوق کوئی گناہ کے کام نہ ہو وہاں پہ ویسے سعودی کی پولیس بھی ہوتی ہے جو کیمرہ سے واچ کرتی ہے اور جب وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ کوئی آدمی گڑبڑ دکھا اس کو جا کے پکڑ کر کے جیل میں ڈالتے ہیں ایسے کئی کیسز ہوتے رہتے ہیں ہاں نوٹس کرتے ہیں کیمرہ سے سی سی ٹی وی سے لیکن اللہ دیکھ رہا ہے سب سے بڑی چیز کہ اللہ دیکھ رہا ہے ٹریننگ کے لیے سب سے بہترین سب سے پاک سب سے بہترین جگہ پہ ٹریننگ ہے یہ اب طواف کے دوران کیا تھوڑی کوئی بات کر سکتے ہیں ہم تو اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے طواف بالبیت صلاح جو کعبے کا طواف ہے یہ نماز ہے ولیکن اللہ احل فیہ النطق لیکن یہ اس میں بات کرنا حلال ہے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فمن نطق فلا ينطق الا بخیر جو بات کرے تو صرف اچھی بات ہی کرے اور ایک حدیث میں آتا ہے طواف بالبیت صلاح طواف جو کعبے کا ہے وہ نماز ہے فاقل من الکلام تو کم بات کرو بات کریں گے تو دو رول آ گئے پہلا رول کیا ہے بات کرنی ہے تو کیا کرو گے کم اور اچھی سب سے بڑا نمبر ون ڈسٹربنس طواف میں کیا ہے کون بتائے گا موبائل نمبر ون ڈسٹربنس طواف میں موبائل اور سیلفی ہاں اور لوگ موبائل لے کر طواف کر رہے ہیں ہاں دل چاہتا ہے بھائی کس کے لیے طواف کر رہے ہو اللہ کے لیے تو اللہ تو دیکھ رہا ہے موبائل کے لیے کر رہے ہو تو کئی سارے آپ کو ہے نا اللہ اکبر اتنا گڑبڑ لگتی ہے حرم میں الگ الگ جگہ سے لوگ پوز کر رہے ہیں پیچھے سے کوئی فوٹو لے رہا ہے ہاں تو یہ کیمرہ موبائل سب سے نمبر ون ڈسٹربنس ہے پورے حرم میں کاش کہ وہ لوگ بین کر ڈالیں کہ کسی کا موبائل دکھے گا تو ہم لوگ اسے ضبط کریں گے ایسا کچھ آ جائے رول کاش لیکن نمبر ون ڈسٹربنس ہے لوگ عبادت کے اندر سب سے بڑا خلل سب سے بڑی خلل یہ موبائل اور فوٹو کیمرہ ہے رادو کیمرہ ہوتا ہے نا موبائل میں وہ نمبر ون ڈسٹربنس ہے ولا یطوف بالبیت عریان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کعبے کا طواف عریان نہ کریں یہ اس زمانے میں مشرکوں کے زمانے میں عریان یعنی بغیر لباس کے وہ لوگ کرتے تھے ہمارے زمانے میں ہمیں تھوڑا حجاب کا خیال رکھنا ہے مطلب مردوں کو بھی اپنے سطر کا پردہ پوشی کا خیال رکھنا ہے کہ جیسے میں کچھ چیزیں ذکر کر چکا ہوں احرام کے دوران اچھا ابھی اور ایک اہم بات عورتیں حالت حیض میں طواف نہیں کر سکتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ رضی اللہ عنہا کو اسی وقت پر حج کے دوران ہی حیض آ گیا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افعلی کما یفعل الحج حج کے اندر سب چیزیں کرو جیسے حج والے لوگ کر رہے ہیں غیران تطوفی بالبیت صرف کعبے کا طواف مت کرنا حتی تطہری یہاں تک آ کے پاکی کے حال میں نہ آ جاؤ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب وضو کا سوال طواف کے دوران وضو ہونا لازم ہے یا نہیں کیونکہ ہوتا کیا ہے اگر وضو ٹوٹ گیا تو وضو کرنے وہاں پیچھے جانا پڑے گا کم سے کم جا کے آنے میں 30 to 40 minutes آدھے گھنٹہ 40 minutes کم سے کم تو انہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آ رہا ہے ذرا دیکھیے یہ بات حدیث پر غور کریں انہو توضا ثم طاف بالبیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا پھر طواف کیا ذرا غور کریے اور جو حدیث میں آیا تھا طواف حول البیت مثل الصلاح کعبے کا طواف نماز کے جیسا ہے یہ دو دلائل سے علماء میں سے کچھ علماء جیسے مثال کے طور پہ امام احمد مالک شافعی وہ لوگ کہتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وضو ہونا چاہیے لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ شیخ ابن تیمیہ شیخ البانی انہوں نے امام ابو حنیفہ کے ویو کو زیادہ پریفرنس دی ہے وہ کہتے ہیں ذرا غور کرو یہاں پہ یہ آ رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کرنے سے پہلے وضو کیا یہاں یہ کیا بات یہ بات کہاں دی ہے کہ لازم ہے جیسے مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے انہوں نے مسواک کیا کیسے یہ ثابت ہوا کہ لازم ہے مسواک کرنا مسواک کرنا لازم کہنا ہے تو اس کے لیے حکم چاہیے دلیل چاہیے پروف چاہیے حکم ہوگا تو کمپلسری ہوا تو مثل الصلاح سے بھی دلیل نہیں ملتی کیوں کیونکہ نماز کے اندر اور اس میں کئی فرق ہے ہم دیکھتے ہیں نماز میں بات کرنے کی اجازت نہیں اس میں بات کر سکتے ہیں نماز میں چل نہیں سکتے اس میں چل سکتے ہیں نماز میں بریک لے کے جا نہیں سکتے اس میں بریک لے کے جا کے آ سکتے ہیں تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر شیخ ابن تیمیہ اور شیخ البانی نے جو امام ابو حنیفہ کے ویو کو پریفر کیا ہے دلائل کی روشنی میں یہ ویو یہ ہے کہ بہتر ہے وضو ہو تو اچھا ہے بہتر ہے لیکن لازم نہیں کمپلسری نہیں اللہ عالم آپ لوگ بھی دیکھیں مسائل کے نا ایک بات کلیئر ہے
ہمارا منہج یہی ہونا چاہیے کہ ردو اللہ و رسول، سارے مسائل کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف ریفر کرو، جو قرآن حدیث میں بات مل جائے گی لے لو. تو کہیں پہ اگر آپ کی تحقیق یہ ہے کہ نہیں مجھے زیادہ اطمینان اس بات سے، نو پرابلم، آپ کریے، لیکن ہمارا طریقہ کار صحیح ہونا چاہیے، مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے. آگے تو طواف کے اندر غلطیاں ہم کچھ دیکھ چکے ہیں. چلیے یہ ساری غلطیاں ہم باتوں میں دیکھ چکے ہیں. اچھا پتہ ہے آپ کو سب جگہوں کے لیے الگ الگ دعائیں دی ہوئی، کعبے کے دروازے کے پاس جاؤ تو یہ دعا ہے، اور دونوں جو یمنی کونے، یمنی کونے کون سے ہیں؟ جو یہ کونا ہے حجر اسود، یہ ہے رکن یمانی، سوری شامی کونے، شامی. تو یہ جو دونوں کونے ہیں اسے شامی کونے کہتے ہیں، یہاں کی ایک الگ دعا ہے. اور کہ اور تو اور یہ بہت فنی بات ہے کہ کعبے کے اندر سے پانی نکلنے کے لیے ایک وہ پائپ لگا ہوا ہے، جب بارش ہوتی ہے نا تو وہ پائپ میں سے پانی، جو ٹیرس کا پانی ہوتا ہے نا گرنے کے لیے، تو وہ بارش میں آتا ہے تو پانی بہت خوبصورتی سے گرتا ہے. اس کے نیچے بھی کھڑے ہو کے پڑھنے کی دوسری دعا ہے، ہاں، لیکن ثابت شدہ نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سب نہیں ہے. سب الگ الگ چیزیں تاکہ دعائیں بنائی ہیں لوگوں نے، لیکن ثابت شدہ نہیں ہے. کچھ لوگ نماز میں جیسے دونوں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہیں نا، ایسے باندھ کر طواف کرتے ہیں، یہ بھی ثابت شدہ نہیں ہے. نفل طواف میں بھی کچھ لوگ رمل کرتے ہوئے ملتے ہیں، نفل طواف میں نارمل کپڑے میں ہیں لیکن رمل کر رہے ہیں، تو ان کے پکڑ کے روکنا ہوتا ہے، ارے تم کیوں رمل کر رہے ہو، ہاں تم چلو آرام سے، تمہارے لیے نہیں ہے رمل. رمل کس کے لیے؟ پہلے طواف کے لیے، طواف الاول حدیث میں آیا نا، ہم نے دیکھا. اوکے ٹھیک ہے، ہو گیا. دسواں سٹیج ہمارا پار ہوا، ہم نے سات راؤنڈ طواف کے کیے. ساتوں راؤنڈ میں الگ الگ دعائیں ہیں، کون سی دعا ثابت ہے؟ ایک فکس کون سی دعا ہے؟ کہاں پر؟ رکنے امانی سے. رمل کتنے راؤنڈ میں کرنا ہے؟ اور کندھا کتنے راؤنڈ میں کھلا رکھنا ہے؟ ساتوں میں، کندھا ساتوں میں. لیکن کون سے طواف میں؟ صرف پہلے طواف میں. بعد میں ہر بار کھولنا ہے؟ نہیں کھولنا ہے. یاد رہے گا نا، انشاءاللہ کنفیوز نہیں ہوں گے. اچھا اگر بھول جاؤ تو آپ اپنی وائف کو وغیرہ کو بول کے رکھو، مجھے یاد دلانا وہاں پہ کندھا کھولنے، ہاں انشاءاللہ. ابھی ہو گیا، عمرہ کرنے گئے تو پھر بھی، عمرہ جب بھی کریں گے عمرہ کے طواف میں ہے بس، اور کسی طواف میں نہیں. جب بھی زندگی میں عمرہ کرے گا آدمی تو عمرہ کے طواف میں ہے. اس مسئلے پہ ہم آئیں گے، یاد دلانا، کئی بار عمرہ کرنے کے تعلق سے یاد دلانا. جی طواف کی نیت کرتے ہیں، ہاں پڑھ سکتے ہیں آپ کو جو آیتیں پڑھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس میں فکس نہیں ہے، اس میں ذکر ہے، کریے جو آپ کو پسند ہے وہ کریے. طواف کی نیت کرتے ہیں، طواف کے اندر صرف بسم اللہ ہی اللہ اکبر، لوگ نیت پڑھتے ہیں. طواف کی بھی شروع کرنے کی ایک دعا بنائے ہیں، کتنا مشکل بناتے ہیں نا. دیکھیے ایزی میں آپ جو صحیح چیز یاد کر رہے ہیں نا، سمپل سمپل ہو رہا ہے، سٹارٹ کر دو بسم اللہ ہی اللہ اکبر. نہیں تو آپ کو وہ دعا یاد کرنی پڑتی، کتنا ٹینشن، کتنا ایک کیا ہوتا ہے، پہلی چیز سنیں تو اچھا یہ کرنا ہے، دوسری چیز یہ کرنا ہے، پھر لیکن وہ ٹینشن آہستہ آہستہ بڑھتے آتا ہے، پھر لوگوں کو لگتا ہے بہت مشکل ہے، ایسا نہیں ہے، بہت آسان ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. ہم نے سات راؤنڈ طواف پڑھ کر لیا، ون طواف از اکول ٹو کتنے راؤنڈ؟ سات. اچھا ایک بات ہے، بہت لوگ بولتے ہیں ارے مجھے تو اوپر کرنے کا موقع ملا، ہاں میں تو اتنا دور سے ہم لوگ کو کرنا پڑا. تو ایک بہت پیاری حدیث سناؤں گا، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طواف کے اندر لم یرفع قدمہ ولا الیدا، پاؤں اٹھاتے ہیں اور رکھتے ہیں، پاؤں اٹھائے اور رکھتے ہیں، الا کتب اللہ لہ حسنہ، اللہ اس کے لیے ایک بار اٹھا کے رکھنے کے لیے ایک نیکی لکھ دیتا ہے. ہاں وَيَخُطُّ عَنْهُ خَطِيئَةً، ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے، پاؤں اٹھائے اور رکھے، ایک نیکی ملی، ایک گناہ معاف ہوا. وَقَتَبَ اللَّهُ لَهُ درجہ، اللہ اس کے لیے درجے کو رکھتا ہے، ایک درجہ اوپر ہوئے، اللہ کے نزدیک ہمارا درجہ ہے، کیا لیول کا آدمی ہے، ایک درجہ اوپر جاتے ہیں، ایک پاؤں اٹھا کے رکھے تو ایک درجہ اوپر گئے. مَنْ أَحْصَاهُ أُسْبُوعًا، جو سات بار طواف کر لے، سات بار جو راؤنڈ کر کے طواف ختم کرے، تو کانا کا اتقی رقبہ، ایسا ہے جیسے کہ گردن آزاد کی. یہ نفل طواف بھی کرنے میں بہت بڑی فضیلت ہے. تو اگر آپ کو لمبا راؤنڈ کرنا پڑا، زیادہ چلنا پڑا، تو فری میں نہیں چل رہے ہو، ہاں ہر ایک چیز کا پیمنٹ مل رہا ہے اللہ کی طرف سے، ہر ایک قدم اٹھائیں گے رکھیں گے تو ایک ایک نیکی، ایک گناہ معاف ہوا، ایک درجہ اوپر ہوا، یاد رکھیں گے، ایک نیکی ملی، ایک گناہ معاف ہوا، ایک درجہ اوپر ہوئے، سات راؤنڈ مکمل ہوئے تو غلام آزاد کرنے کا اجر. غلام آزاد کرنا معلوم ہے آپ کو بہت بھاری کام تھا،
آج کے ٹرمز میں اگر کاؤنٹ کریں گے تو لاکھوں کا خرچہ, ایک غلام آزاد کرنے میں لاکھوں کا خرچہ, ایک طواف کر کے آپ کو وہ اجر مل رہا ہے الحمدللہ. اب ہم نے وہ سات راؤنڈ ختم کیے, تو یاد رکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے لِکُلِّ سَبْعٍ رَکَعَتَان, ہر سات کے لیے دو رکعتیں ہیں. جب بھی سات کرو گے آپ, جب بھی کرو گے دو رکعتیں. ہاں تو جیسے نفل طواف کیے دو رکعت کرنی ہوتی ہے, نفل کی بات ہم بعد میں کریں گے, چلیے ابھی تو ہمارا عمرہ ہم کر رہے ہیں. سات راؤنڈ کمپلیٹ کیے ہم نے, دو رکعت پڑھے. کیا کر رہے ہیں؟ ٹھیک, عشاء تاخیر کر رہے ہیں؟ دس بجے. ٹھیک ہے انشاءاللہ, ابھی تھوڑا فاسٹ پیک جانا پڑے گا. تو ہم یہ کر رہے ہیں, اب یہ جو دو رکعت ہے ہمیں پڑھنا ملتا ہے جو ہے رکن یمانی, سوری مقام ابراہیم کے پیچھے آئیڈیلی پڑھنا چاہیے. آیت یہ ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, یہ پڑھتے ہوئے ہم ادھر جائیں واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پڑھنا ملتا ہے اور یہاں جا کے نماز پڑھنا ملتا ہے, اس طرح کہ ہمارے اور کعبہ کے بیچ میں مقام ابراہیم ہو, لیکن یہاں کراؤڈ بہت زیادہ ہے. میرے برادرز کچھ باتوں میں بہت خیال رکھیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یہاں کیسے بھی کر کے ادھر پیچھے, یہاں پہ لوگ پبلک چل رہی ہے لیکن یہ چار پانچ دس لوگ جا کے نماز پڑھنے لگتے ہیں, تو پبلک کو بہت ڈسٹربنس ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. کیونکہ یہاں کیا ہوتا ہے, دیکھیے یہاں بہت بڑی گڑبڑ ہوتی ہے, میں نے بہت نوٹس کیا ہے, یہ جو پورا ایریا ہے نا یہاں ہیوی ٹریفک جام ہو جاتا ہے بہت زیادہ. یہاں پہ سب آسانی ہے, یہاں سے یہاں پہ آسانی ہے, لیکن یہاں سے پورا ٹریفک جام. تو کیوں ہو رہا ہے؟ ایک ریزن یہ نماز پڑھنے والے لوگ, ایک وجہ. دوسری وجہ جو یہاں سے انٹری ہوئے ہیں وہ لوگ یہاں سے پیچھے آ رہے ہیں تو وہ لوگ ڈسٹرب کر رہے ہیں پبلک کو. تیسری وجہ کیا, کچھ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں, دیکھیے سات راؤنڈ آپ اگر کر رہے ہیں اور یہاں سے کر رہے ہیں اگر آپ, تو اگر آپ شروع کے راؤنڈ میں اندر سے کرتے ہیں لیکن لاسٹ کا جب راؤنڈ آئے تو کیا کرو, تھوڑا باہر آ جاؤ. کیوں؟ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, ساتواں راؤنڈ ان کا ختم ہوتا ہے وہاں اندر ہوتے ہیں, پھر یہاں سے ایسے باہر آتے ہیں. تو یہاں سے باہر آنے میں کیا ہوتا ہے, سب کو ڈسٹرب کرتے ہیں, دھکے بہت کرتے لگا دھکے مارتے ہیں, دھکے ملتے ہیں ان کو. تو یہ صحیح ہے کیا؟ ہاں دیکھیے کتنا غلط ہے, تکلیف پہنچا رہے ہیں نا. تو یہاں کیا ہے, ان کو ساتویں راؤنڈ میں کیا کرو, آہستہ آہستہ آؤٹ آ جاؤ. ساتواں راؤنڈ یہاں پہ ختم ہونا تو باہر ختم ہونا چاہیے. ہاں اچھا, مان لیجئے اگر آپ کے ساتھ میں آپ کی وائف ہے یا گھر کی لیڈیز ہیں تو انہیں پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے دھکے سے, یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, شافی فقہ جو لوگ فالو کرتے ہیں ان کو بہت تکلیف ہو جاتی ہے, کیونکہ ہوتا کیا ہے شافی فقہ کے اندر وضو کرنا لازم ہے اور عورتوں کو چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو یہاں عورتوں کو چھونے سے وضو ٹوٹ بھی جاتا ہے اور وضو کرنا بھی لازم ہے. تو اسی لیے کچھ لوگ جو شافی فقہ فالو کرتے ہیں بولے ہم حنفی نیت پہ جا رہے ہیں, لیکن صحیح چیز کیا ہے, امام شافی بھی ہمارے, امام ابو حنیفہ بھی ہمارے, لیکن قرآن و حدیث سے جو بھی ملتا ہے ہمیں وہ کرنا ہے. تو یہ بات بھی ہے. کئی بار ایک اچھی آئیڈیا یہ ہو سکتی ہے کہ اگر دو کپلز ہیں تو ایک بھائی آگے ہیں ان کی بیوی پیچھے, ان کے پیچھے دوسرے کی بیوی اور ان کے پیچھے ان کے ہسبینڈ, تو اس طرح سے دونوں پروٹیکٹ کر کے آسانی سے جا سکتے ہیں اگر ویسا ہو. لیکن بیٹر یہی ہے کہ جہاں کراؤڈ نہ ہو وہاں سے کریے. آگے ہاں دو رکعت کے لیے تو لازم ہے, نماز کے لیے تو لازم ہی ہے وضو, اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, کوئی شک بھی نہیں. وہ دو رکعت آپ کہاں پڑھیں گے, یہاں موقع نہیں ملا, پیچھے پیچھے نہیں موقع ملا, تو جہاں مل گیا وہاں پڑھ لیجیے. اور یہ دو رکعت میں ثابت ہے, پہلی رکعت میں سورہ کافرون, دوسری رکعت میں سورہ اخلاص ہمیں ملتا ہے. تو ہم نے دو رکعت پڑھے, پڑھنے کے بعد زمزم پینا ملتا ہے. جی نہیں کہیں پہ بھی پڑھ رہے ہیں پڑھ لیجیے, فرسٹ فلور پہ وہاں بھی پڑھ سکتے, کہیں بھی پڑھ سکتے, کوئی مسئلہ نہیں. نہیں اگر آپ کو یہاں موقع ملتا ہے, یہاں موقع ملتا ہے کر لیجیے, نہیں ملا کہیں پہ پڑھ لیجیے انشاءاللہ. لیکن لوگوں کو ڈسٹرب کرنے کا خیال رکھیں, یہ چیز اللہ کو نہیں پسند ہے. اپنا ہمارا اجر جاتا ہے, پتہ نہیں کتنی نیکیوں کا پیمنٹ کرنا پڑے گا تکلیف پہنچانے کی وجہ سے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم پیا, تو زمزم پینا ہمیں ملتا ہے. اور کوشش کریے ما الزمزم لما شرب له, زمزم کے پانی کی کیا خاص فضیلت ہے, جس چیز کے لیے پیا جاتا ہے اس چیز کے لیے. کیا چیز کے لیے پی رہے ہو, کون سی بیماری کے لیے پی رہے ہو, فزیکل بیماری ہے, روحانی بیماری ہے, کسی کو محسوس ہو رہا ہے میرے اندر تقویٰ کا, میں اس کے لیے پی رہا ہوں کہ اللہ مجھے تقویٰ دے دے,
کسی کو ایسا لگتا ہے میری کمائی میں کمی ہے میں اس لیے پی رہا ہوں, اللہ میرا مال بڑھا دے, ہاں مال میں برکت دے دے, فیملی کا خیال رکھ دے. لیما شریبا لو, جس چیز کے لیے پیتے ہو اس چیز کے لیے, اور اگر کوئی بھی چیز کے لیے نہیں پیے تو. کئی لوگ ہوتے ہیں بولے میں نے بہت زمزم پیا مجھے کچھ شفا نہیں ملی, بولے تم کیا چیز کے لیے پی رہے تھے بھائی, خالی پینے سے نہیں ہے, کیا نیت سے پی رہے ہو, جو نیت ہے جیسی نیت ہے اتنا ملے گا, تو نیت بڑی ہے اتنا ملے گا, نیت تھوڑی ہے تو نہیں, اور نیت ہے ہی نہیں تو اس کا الگ معاملہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہا مبارکہ, یہ بہت بابرکت پانی ہے, انہا طعام و تومن, کھانے کے لیے کھانوں کے لیے کھانے کے لیے کھانا ہے یہ, وہ شفا و سکمن, بیماریوں کے لیے شفا ہے. خیر ما ان علی وجہ الارض, سب سے بہترین پانی جو زمین پر ہے, ما اس زمزم جو زمزم کا پانی ہے, طعام و من التومی و شفا و من السکمی, کھانے کے لیے کھانا ہے اور بیماری کے لیے شفا ہے. اس کے بعد اچھے بتائیے جو سات راؤنڈ ہے, ہر راؤنڈ کے شروع میں بسم اللہ اللہ اکبر. شیخ البانی نے یہ روایتیں لائی ہے اور وہ بتاتے ہیں کہ آٹھواں جب ختم کرتے ہیں تو بھی بسم اللہ اللہ اکبر کر کے ختم کرنا ہے, اور دو رکعت اور زمزم کے بعد واپس جب جائیں گے صحیح کے لیے وہ ٹائم پہ بھی بسم اللہ اللہ اکبر ملتا ہے. وہ بتاتے ہیں ٹوٹل 9 ٹائمز ملتا ہے, یعنی سات راؤنڈ, سات راؤنڈ کے بعد میں آخر میں آٹھواں, اور یہ دو رکعت اور زمزم کے بعد میں نواں, جتنا آپ کر سکتے ہیں اتنا کریے. آگے بڑھتے ہیں, صحیح, اب ہم صحیح پہ آ رہے ہیں. صحیح کے اندر آپ کا گراؤنڈ لیول ہے, فرسٹ لیول ہے, سیکنڈ لیول ہے, تھرڈ ہے, اور شاید اور فورتھ بھی ہے جو پتلا وہ بنایا گیا ہے, تو یہ فور لیولز ہیں, شاید پانچواں لیول ہے وہ, یعنی ماشاءاللہ بہت سارے لیولز ہو گئے ہیں, اور بیچ میں ایسکیلیٹرز ہیں. تو صحیح کے لیے آپ پہنچے, تو صحیح کے اندر ہم کیا دیکھتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صحیح کے لیے جا رہے تھے انہوں نے پڑھا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے, فمن حج البیت او تمرا فلا جناح علیہ ان یطوف بهما, جو حج کرے یا عمرہ کرے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے جب وہ اگر طواف کرے, لیکن طواف کرنا لازم ہے ایکچولی, یہ قرآن کے الفاظ ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھایا. ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم, جو خیر کی کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ دینے والا, علم والا ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پڑھا نبدأ بما بدل اللہ بی, ہم وہاں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے اللہ نے شروع کیا. اللہ نے شروع کیا مطلب ہم وہاں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے اللہ نے شروع کیا, کیا مطلب, یہاں دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی طرف جا رہے ہیں, کیا کہا, ہم وہاں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے اللہ نے شروع کیا. کیوں, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ان صفا والمروہ کہا نا, تو اس لیے صفا پہ ہم پہلے جاتے ہیں, کیونکہ صفا اللہ نے پہلے کہا, مروہ و صفا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ, تو ہم مروہ پہلے جاتے ہیں, لیکن صفا والمروہ ہے تو اس لیے صفا پہلے جا رہے ہیں. تو یہ دو چیز پڑھنا مل رہا ہے, لیکن یہ دو چیز پڑھنا صرف پہلی بار میں ہے. صحیح کے اندر کتنے راؤنڈز ہیں, سات, کتنی بار, یعنی کتنے چکر ہیں, راؤنڈ نہیں, کتنے چکر, راؤنڈ ورڈ سے مسٹیک کر دیتے ہیں, سات. صرف پہنچتے ٹائم پہ یہ دو چیز صرف فرسٹ ٹائم پڑھنا ہے. کون سی دو چیزیں, ان الصفا والمروہ, یہ آیت جو قرآن کی ہے, اور ابدأ بما بدل اللہ بی یا نبدأ بما بدل اللہ بی, یہ صرف فرسٹ ٹائم میں ملتا ہے, ساتوں بار نہیں پڑھنا ہے. ساتوں بار کیا پڑھنا ہے, یہ پڑھنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ, نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے, وہی اکیلا ہے. دیکھیے میں بتایا نا توحید ہر جگہ پہ ہے, لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں, لہ الملک و لہ الحمد, اسی کی ہے ملکیت, اسی کی ہے ساری تعریف, وہ ہو علی کل شیء قدیر, اور وہی ہے ہر چیز پر قادر. لا الہ الا اللہ وحدہ, نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے, انجزا وعدہ, اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کر رہے ہیں اللہ کے وعدے کو, انجزا وعدہ ونصر عبدہ, اور اللہ نے اپنے بندے کی مدد کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کر رہے ہیں اور ہمیں بھی سکھایا, ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ, اور احزاب کو اکیلے اللہ تعالیٰ نے ہی ہرا دیا. احزاب کون, جو جنگ احزاب ہوئی جس کے اندر مکہ کے 10,000 لوگ پورے الائنس ملا کر مدینہ پر حملہ کرنے آ گئے تھے, تو خندق کھودی مدینہ میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام نے خندق کھودی, خندق کے اس پار سے لڑائی لڑی. تو یہاں پہ جو جنگ احزاب مسلمان جیتے, کیونکہ باہر احزاب میں وہ لوگ پورا سیج لگا دیے تھے, اب کیا ہوا, طوفانی ہوائیں اور ایسی کئی مشکلوں کی وجہ سے وہ لوگوں کو چھوڑ کے جانا پڑا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی نعمت کو یاد کر رہے ہیں, جو بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا اللہ کی نعمتوں کو یاد نہیں کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کر رہے ہیں. میں بتایا نا کہ ہم ہسٹری کے اوپر پھر سے چلنے والے ہیں,
تو صحیح ہم شروع کر رہے ہیں اور صحیح شروع کرنے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ لازم ہے فَإِنَّ اللَّهَ كَتَبَ عَلَيْكُمُ السَّعْيَ صحیح کرو اللہ تعالیٰ نے صحیح تمہارے اوپر مقرر کیا ہے فکس کیا ہے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ صحیح کرنا شروع کرتے ہیں صفا سے شروع کر رہے ہیں کہاں جائیں گے مروہ کی طرف تو یہاں پر جب جاتے ہیں تو درمیان میں دو لائٹس ہیں چلیے وہ لے آئیے پورا ٹیبل یہاں لے آئیے پانی جی میرے پاس مروہ آ گیا آپ ایسا کریے صفا لے آئیے جی جزاک اللہ خیر بالکل ایسے رکھیے اینگل سے رکھیے اسی طرح رکھیے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں حجر اسود یہ تھوڑا سا اور آگے آئے گا مطلب یہاں سے گرین لائٹ ہے اس کی یہاں پہ ایکچولی صفا ہے اگر یہ صحیح دیکھے تو یہاں ہے یہاں سے اس سائڈ پر ہے صفا بیچ میں درمیان میں یہ دو لائٹس ہیں یہ کیا ہے معاملہ